ماشاء اللہ بچے والی بکری چیک کریں بھائی، اس کے نیچے یہ بچہ جو ہے نا یہ بکرا ہے، اور یہ بہت ہی زبردست ہے، یہ آپ 2025 کی قربانی پہ بھی لگا سکتے ہیں۔ جو بکری ہے اس کا جو دودھ ہوتا ہے وہ خود آپ گھر کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ جو بچہ نا یہ بڑا بچہ ہے، یہ دیکھیں بکرا یہ بڑا ہو گیا، اس کو دودھ پینے کی ضرورت نہیں ہے، یہ گھاس وغیرہ کھاتا ہے۔ بکری کے حوالہ ماشاء اللہ سے کافی زبردست ہے، اونچی لمبی موٹی تازی صحت مند بکری ہے، اور صحت مند ہی اس کا بچہ یہ خوبصورت بکرا ہے، بڑھنے والا 2025 کی قربانی والا صحت مند بکرا ہے۔ یہ جو ریٹ لکھا ہوا ہے نا، یہ دونوں کا ریٹ لکھا ہوا ہے، اور بالکل مناسب اور بالکل فائن ریٹ لکھا ہوا ہے۔ یہی بکری آپ کسی اور سے پوچھتے نا تو آپ کو انہوں نے 50-52 ہزار بولا تھا یا 55 ہزار، کیونکہ اکیلا جو بچہ یہ ہے نا بکرا، یہ بہت زبردست اکیلا بکرا ہے، اکیلا بکرا کافی مہنگا ہے، اور بکری بھی ماشاء اللہ سے کافی زبردست ہے دودھ والی۔ حوالہ آپ چیک کریں ماشاء اللہ سے، جو بکری کے نیچے دودھ ہوتا ہے نا وہ خود ہم گھر کے لیے استعمال کرتے ہیں، آپ بھی گھر کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں بالکل نرم تھان ہے، یہ جو بکری ہے نا یہ آپ دودھ کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ باقی جو یہ بکرا کھڑا ہے نا، یہ جو بکرا نا یہ چارہ وغیرہ کھاتا ہے، صحت مند ہے ماشاء اللہ سے، اس کو خوراک ڈالیں گے نا یہ بہت زبردست بنے گا، اگر ٹور نہ دوانو۔ یہ دیکھیں بکرا ماشاء اللہ سے باغتے دوڑتے صحت مند ہے دونوں جانور، ریٹ ان کا بالکل مناسب اور بالکل فائن لکھا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں بکری کا حوالہ آپ چیک کریں، یہ دیکھیں ماشاء اللہ بالکل فائن اور بالکل مناسب ریٹ ان کا لکھا ہوا ہے۔ بکری بھی کافی زبردست ہے، اونچی لمبی موٹی تازی مکھی چینی بکری ہے، اور بکرا بھی ماشاء اللہ سے کافی پیارا بکرا ہے، خوبصورت فیس ہے اس کا یہ دیکھیں، اور بالکل مناسب قیمت میں یہ بچے والی بکری لگائی ہے۔ جس بھائی کو بھی یہ جانور چاہیے نا، یہ فوراً پیسے بیچ کے ہم سے جانور لے سکتے ہیں، کیونکہ یہ بہت ہی زبردست آفر لگائی ہے، آفر سستی آفر لگائی ہے، بالکل مناسب قیمت میں لگائی ہے ہم لوگوں نے۔ بس ٹھیک ہے لے چلو، زبردست بکرا ہے، 25,000 2025، بہت ہی اعلیٰ کوالٹی والی، ٹاپ کوالٹی والی بیتل پار چیک کریں ماشاء اللہ سے، اس کا فیس دیکھیں، وائٹ آنکھیں، خوبصورت فیس ہے، بہت ہی لمبے کانوں والی ہے، پٹ دیسی پٹ ہے، اور ریٹ بھی اس کا بالکل مناسب اور بالکل فائن لکھا ہوا ہے۔ اس کے سینگ دیکھیں، چھوٹے چھوٹے سینگ ہیں، وہ بھی پیچھے کی طرف مڑے ہوئے ہیں، مگر چیز ہے نا یہ اے پلس کوالٹی والی چیز ہے، صحت مند، بہت ہی اعلیٰ کوالٹی والی، ٹاپ کوالٹی والی بیتل پٹ ہے، بہت ہی شائننگ والی ہے، اور بہت تیز ہوشیار چلاک ہے، آپ کو دانت اس کے چیک کروا دیتے، بہت شائننگ والا کلر ہے اس کا، چیک کر لے، دانتوں سے ہیری ہے، اور ماشاء اللہ سے موٹی تازی صحت مند پٹ ہے، دیکھیں ماشاء اللہ سے اچھی کوالٹی والی پٹ ہے، بہت ہی زبردست، بہت ہی لمبے لمبے کان والا بکرا چیک کریں ماشاء اللہ سے، 2025 کی قربانی والا بکرا ہے، اور بہت ہی اعلیٰ ترین کوالٹی والا مکھی جینا بکرا ہے، آپ اس کے کانوں کی لمبائی چیک کریں ماشاء اللہ سے، بہت ہی لمبے کان ہیں، اور یہی چیزیں ہوتی ہیں گھر میں رکھنے کے لیے بڑھنے والی، یہی چیزیں ہوتی ہیں، بکرا ماشاء اللہ سے بہت زبردست ہے، انشاءاللہ جس بھائی کے پاس بھی جائے گا نا یہ کوالٹی والا بکرا، انشاءاللہ ان کا دل خوش ہو جائے گا، کیونکہ یہ بہت ہی لمبے کان والا ہے، اور دیسی بکرا ہے، کوالٹی والا بڑھنے والا بکرا ہے، کافی مناسب قیمت میں ہم نے یہ لگایا ہوا ہے۔ لوگ اس طرح کے بکرے نا 25-30 ہزار سے کم نہیں دیتے، 30-30 ہزار کے سیل کرتے ہیں، مگر ہمارا بالکل مناسب اور بالکل فائن ریٹ لکھا ہوا ہے، اور کنڈیشن اس کی چیک کریں، دانت بھی آپ کس کے چیک کروا دیں گے، دانتوں سے ہیرا کٹورو نا، واپس آپ دانت چیک کرو، اس کے کانوں کی لمبائی چیک کریں ماشاء اللہ، یہی چیزیں ہوتی ہیں بڑھنے والی، دیسی کوالٹی والی، چھوڑ دیو دانتوں سے ہیرا ہے، بکرے کی خوبصورتی چیک کریں، خوبصورت فیس ہے، بہت ہی لمبے لمبے کانوں والا صحت مند بکرا ہے، بڑھنے والا بکرا ہے، بالکل مناسب قیمت والا، یہ دیکھیں فیس اس کا، چیز اے پلس کوالٹی والی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ، بڑھنے والی، جو بھی اس کو رکھے گا نا پالنے کے لیے یاد رکھے گا واقعی چیز آئی تھی، اور ہے بھی دیسی بکرا، اچھی کوالٹی والا، بڑھنے والا، لوگ اس طرح کے 30 ہزار سے کم نہیں سیل کرتے، مگر ہمارا بالکل مناسب اور بالکل فائن ریٹ لکھا ہوا ہے بکرے کا، اور ریٹ بھی بالکل مناسب اور بالکل فائن لکھا ہوا ہے، اور چیز بھی ماشاء اللہ سے پور کوالٹی والی چیز ہے، پور اوریجنل کوالٹی والی، بس لے چلو ماشاء اللہ، اونچی لمبی بہت ہی خوبصورت بکری چیک کریں، بالکل مناسب قیمت میں لگائی ہوئی ہے، وائٹ اس کی آنکھیں ہیں، بہت ہی پیارا خوبصورت فیس ہے ماشاء اللہ سے، موٹی تازی صحت مند بکری ہے، دودھ والی بکری ہے، اس کے نیچے دو بہت ہی اچھی کوالٹی والے بکرے تھے، مگر جو جس مالک سے ہم نے لیے تھے اس نے رکھ لیے تھے، اکیلی بکری ہمارے پاس ہے، اور گوشت والی بہت موٹی بکری ہے، بہت ہی اونچی لمبی موٹی تازی صحت مند بکری ہے۔ بکری کا آپ حوالہ چیک کریں ماشاء اللہ سے، یہ دیکھیں بہت ہی زبردست حوالہ ہے بکری کے نیچے، بہت اچھی دودھ والی بکری ہے، دودھ اچھا ہے اس کا ہے ماشاء اللہ سے، جس مالک سے نہیں ہے نا اس نے روزانہ کا 1.5 کلو بولا ہے، تو اس کا 1.5 kg دودھ ہو جائے گا کنفرم، اس سے بھی پلس کر جائے گی اگر آپ اس کو اچھی خوراک شوٹ ڈالیں گے تو، کیونکہ نا یہ جو بکری نا یہ تازہ سوئی ہوئی ہے، اور ویسے بھی کافی موٹی ہے، حوالہ جڑا ہوا ہے اس کے ساتھ، اور بالکل مناسب قیمت میں لگائی ہوئی ہے یہ بکری، یہی بکری اگر کسی اور سے آپ سے پوچھتے نا تو وہ آپ کو بہت ہیوی ریٹ بولتے، اگر ٹور چلے ایک دفعہ
یہ دیکھیں باغ دوٹی صحت مند بہت بڑے ہمانے والی بکری ہے اس کا، یہ دیکھیں تھان دیکھیں دودھ سے بھرے ہوئے تھان ہیں، واپسی لے آؤ نا، بالکل مناسب قیمت میں لگائی ہوئی، روکو نہیں صحیح، خوبصورتی چیک کریں ماشاءاللہ سے بکری کی، بہت ہی پیاری خوبصورت بکری ہے، بالکل مناسب قیمت والی لگائی ہوئی ہم نے، یہ دیکھیں اس کے تھان دیکھیں ماشاءاللہ، دودھ سے بھرے ہوئے تھان ہیں اور لٹکے کھڑے ہیں، دیکھیں یہ دودھ والی بہت ہی سستی بکری ہم نے لگائی ہے، بالکل مناسب قیمت میں لگائی ہے، ریٹ اس کا بالکل فائنل بالکل مناسب لکھا ہوا ہے، جس بھائی کو بھی دودھ کے لیے ضرورت ہے نا یہ بکری فوراً پیسے بیچ کے نا ہم سے پرچیزنگ کر سکتے ہیں، کیونکہ ہمارا جو مال ہوتا ہے نا فوراً سیل ہو جاتا ہے، بس لیچ لو کٹورو، یہ دیکھیں واپسی لے کے ہو، بالکل مناسب قیمت میں لگائی ہے ہم نے یہ بکری، بالکل فائنل اس کا ریٹ لکھا ہوا ہے، ہوا نہ دیکھیں بکری کا ماشاء اللہ، تھن دیکھیں بس لے چلو، حوانہ دودھ سے بھرا ہوا ہے اور بالکل مناسب قیمت میں یہ بکری لگائی ہے، حوانہ کافی اچھا ہے بکری کا ماشاءاللہ سے، یہ دیکھیں بس ٹھیک ہے لے چلو دوسری لے آؤ، بچی بکری لے آؤ، ماشاءاللہ بہت ہی زبردست اعلیٰ کوالٹی والا 2025 کی قربانی والا بکرا چیک کریں، خوب سا فیس ہے، بہت ہی لمبے کان ہے، موٹا تازہ مکھی چنا بکرا ہے، موٹا تازہ بکرا ہے، بہت ہی مناسب قیمت میں لگایا ہے ہم نے، اس بکرے کی جو قیمت لکھی ہوئی ہے نا وہ بالکل مناسب اور بالکل فائن لکھی ہوئی ہے، یہ بڑا بکرا ہے، بہت ہی مناسب قیمت میں ہے اور بڑھنے والا بکرا ہے ماشاء اللہ سے، اچھی کوالٹی والا پور مکھی چنا ہے، سر سے لے کے پاؤں تک ایکٹیو ہے، بہت ہی زبردست اور بہت ہی بہترین اور مناسب قیمت میں ہم نے لگایا ہے، اس کا خوبصورت فیس دیکھیں ماشاء اللہ سے، خوبصورت اس کی آنکھیں دیکھیں، لمبے لمبے کان والا ہے، پور مکھی چنا کوالٹی والا بکرا ہے، بہت ماشاء اللہ سے موٹا تازہ بکرا ہے، ریٹ بھی اس کا فائن لکھا ہوا ہے اور بکرا بھی ماشاء اللہ سے اچھی کوالٹی والا اور بہت بڑھنے والا بکرا ہے، ہیوی کوالٹی والا گٹورا نا بکرے، کافی زبردست بکرا، اگر اس کو ایک دفعہ نہلا دیا جائے نا تو اس کا جو کلر ہے نا بہت ہی زبردست نکل آئے گا، چمکدار نکل آئے گا، چمک والا کلر، بڑھنے والا بکرا ہے ماشاء اللہ سے 2025 کی قربانی کے لیے، تو ماشاء اللہ بہت ہی اعلیٰ کوالٹی والا بکرا چیک کریں، پور مکھی چنا بکرا، اس کی جالر چیک کریں ماشاء اللہ سے آپ، خوبصورت فیس ہے، بڑھنے والا بکرا، یہ جو بکرا ہے دانتوں سے کھیر ہے اور یہ بہت بڑھے گا، یہ ماشاء اللہ سے بڑھنے والا بکرا ہے، 2025 کی قربانی کے لیے خوبصورت تحفہ ہے ماشاء اللہ سے، موٹی گردن ہے، موٹا چوڑا سینہ ہے، موٹا وزنی بکرا ہے، اس کا جو ریٹ لکھا ہوا ہے وہ بالکل مناسب اور بالکل فائن لکھا ہوا ہے، اچھی کوالٹی والا اور بڑھنے والا بکرا ہے، صحت مند، یہی چیزیں ہوتی ہیں پالنے والی، گھر میں رکھنے والی، شوق کے لیے، اس کا فیس دیکھیں نکوڑے والا فیس ہے، خوبصورت جالر بھی ہے ماشاء اللہ سے اچھی خاصی، اور یہی چیزیں ہوتی ہیں پالنے کے لیے، آپ ہم سے لے کر اس کو پالیں گے نا یہ بہت موٹا بھی بنے گا اور بہت بڑا بنے گا، کوالٹی والا خوبصورت بڑھنے والا بکرا ہے، مکھی چنا، پور مکھی چنا، سر سے لے کے پاؤں تک ایکٹیو ہے، اور یہی چیزیں ہوتی ہیں بڑھنے والی گھر میں رکھنے کے لیے، جس بھائی کو بھی یہ بکرا چاہیے نا فوراً پیسے بیچ کے نا ہمارے ساتھ یہ ڈن کر سکتا ہے، کوالٹی والا مکھی چنا ماشاء اللہ سے موٹا وزنی بکرا ہے، کٹورو نا واپسی لے آتے، یہ دیکھیں جالر اس کی چیک کریں، خوبصورتی چیک کریں، خوبصورت فیس والا جالر والا موٹا بکرا ہے، اور اتنا موٹا بکرا نا لوگ کافی مہنگا سیل کرتے ہیں، مگر ہمارا ریٹ بالکل مناسب اور بالکل فائن لکھا ہوا ہے، بالکل ایکٹیو اور طاقتور بکرا ہے، موٹا تازہ، ان شاء اللہ تعالیٰ جس بھائی کے پاس بھی یہ بکرا پہنچے گا نا ان شاء اللہ ان کا دل خوش ہو جائے گا بکرے کو دیکھنے کے بعد، زبردست صحت مند بکرا ہے، جالر والا یہ دیکھیں، دانت دانت چیک کراؤ نا، دے دانت اس کے یہ چیک کر لیں، دانتوں سے کھیر ہے، 2025 کی قربانی پہ، موٹا تازہ بھی ہے اور اچھی کوالٹی والا بڑھنے والا بکرا ہے ماشاء اللہ سے، موٹا ماشاء اللہ سے کافی زبردست ہے، یہ گوشت سے بھرا ہوا ہے، اور جو موٹے بکرے ہوتے ہیں نا وہ زیادہ بڑے بنتے ہیں، کوالٹی والے بنتے ہیں، اور ہے بھی اچھی کوالٹی والا، یہ دیکھیں موٹا تازہ خوبصورت بڑھنے والا بکرا ہے، جالر بھی بکرے کی ماشاء اللہ سے آئے، کافی زبردست